مبلغ بنو سلطوں کا اب چرچا کروں سلطوں کا وہ کرم بحر خاک مدینہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. حضرت سيدنا شيخ أحمد بن منصور علیہ رحمت اللہ الغفور کو بعد وفات کسی نے خواب میں اس حال میں دیکھا کہ وہ جنتی حلہ یعنی جنتی لباس زیب تن کیے موتیوں والا تاج سر پر سجائے شیراز کی جامع مسجد کی محراب میں کھڑے ہیں. خواب دیکھنے والے نے پوچھا ما فعل اللہ بکا یعنی اللہ عز و جل نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا. کہا اللہ تبارک و تعالی نے مجھے بخش دیا میرا اکرام فرمایا اور موتیوں والا تاج پہنا کر داخل جنت کیا. پوچھا کس سبب سے؟ فرمایا الحمدللہ رب العالمین میں محبوب رب الانام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کثرت سے درود سلام پڑھا کرتا تھا یہی عمل کام آ گیا. صلی اللہ علیہ وسلم محمد الحمدللہ ثم الحمدللہ. ذی قعدۃ الاحرام 1429 سنہ ہجری 2008 سنہ عیسوی کے عظیم الشان سالانہ بین الاقوامی 3 روزہ سنت و بھرے اجتماع کا سلسلہ ہے. اس وقت دعوت اسلامی کے عظیم مرکز صحرا مدینہ مدینہ الاولیاء ملتان شریف میں لاکھوں مسلمان ملک با ملک شہر با شہر گاؤں با گاؤں کریا با کریا سے تشریف لائے ہوئے ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس اجتماع کو بخیر و عافیت اتمام تک پہنچائے اور ہمیں آزمائش کے بغیر ہی کامیابی نصیب کرے. حضرت سیدنا شیخ عبداللہ شاہ دیوی علیہ رحمت اللہ القوی اپنے سفر نامے میں لکھتے ہیں ایک بار میں شہر بصرہ سے ایک قریا یعنی گاؤں کی طرف جا رہا تھا. دوپہر کے وقت یکایک خوفناک ڈاکو ہم پر حملہ آور ہوا. میرے رفیق کو اس نے شہید کر ڈالا. ہمارا بال و متاع چھین کر میرے دونوں ہاتھ رسی سے باندھے مجھے زمین پر ڈالا اور فرار ہو گیا. میں نے جوتے ہاتھ کھولے اور چل پڑا مگر پریشانی کے عالم میں رستہ بھول گیا. یہاں تک کہ رات آ گئی. ایک طرف آگ کی روشنی دیکھ کر میں اسی سمت چل دیا. کچھ دیر چلنے کے بعد مجھے خیمہ نظر آیا. میں شدت پیاس سے نڈال ہو چکا تھا لہذا خیمے کے دروازے پر کھڑے ہو کر میں نے صدا لگائی الاتش الاتش ہائے پیاس ہائے پیاس. اتفاق سے وہ خیمہ اسی خوفناک ڈاکو کا تھا. میری پکار سن کر بجائے پانی کے وہ ننگی تلوار لیے باہر نکلا اور چاہا کہ ایک ہی وار میں میرا کام تمام کر دے. اس کی بیوی آڑے آئی مگر وہ نہ مانا اور مجھے گھسیٹتا ہوا دور جنگل میں لے آیا اور میرے سینے پہ چڑھ گیا. میرے گلے پر تلوار رکھ کر مجھے ذبح کرنے ہی والا تھا کہ یکایک جھاڑیوں کی طرف سے شیر دہاڑتا ہوا برآمد ہوا. شیر کو دیکھ کر خوف کے مارے ڈاکو اچھل کر دور جا گرا. شیر نے جھپٹ کر
اسے چیر پھاڑ ڈالا اور جھاڑیوں میں غائب ہو گیا. میں اس غیبی امداد پر اللہ عز و جل کا شکر بجا لایا. سچ ہے کہ میرے کام کا انجام برا ہے. تو اے میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں جو اس وقت صحرا مدینہ میں مجھے سن رہے ہو اور مدنی چینل اور انٹرنیٹ کے ذریعے دنیا کے مختلف مقامات پر سننے والوں اور سننے والیوں, دیکھا آپ نے ظلم کا انجام کس قدر بھیانک ہے. حضرت سیدنا شیخ محمد بن اسماعیل بخاری علیہ رحمت اللہ الباری صحیح بخاری میں نقل کرتے ہیں, حضرت سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, سرکار مدینہ منورہ سردار مکہ مکرمہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, بے شک اللہ عز و جل ظالم کو مہلت دیتا ہے یہاں تک کہ جب اس کو اپنی پکڑ میں لیتا ہے تو پھر اس کو نہیں چھوڑتا. یہ فرما کر نبیوں کے تاجور محبوب رب اکبر عز و جل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 12 سورہ ہود کی آیت نمبر 102 تلاوت فرمائی, کذالک اخذ ربک اذا اخذ القرى وهي ظالمة ان اخذه الیم شدید. میرے آقا محمد امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانا شمع رسالت مجدد دین و ملت امام عشق و محبت باعث خیر و برکت عالم شریعت پیر طریقت حامی سنت ماہی بدعت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان اپنے شعرہ آفاق ترجمہ قرآن کنز ایمان میں اس کا ترجمہ کچھ یوں کرتے ہیں, اور ایسی ہی پکڑ ہے تیرے رب عز و جل کی جب بستیوں کو پکڑتا ہے ان کے ظلم پر, بے شک اس کی پکڑ دردناک کر رہی ہے. اے دہشت گردیوں کا بازار گرم کرنے والوں, اے ڈکیتیاں مارنے والوں, اے لوٹ مار کرنے والوں, اے ڈاکوؤں, اے دھاڑیوں, اے چٹھیاں بھیج کر رقموں کا مطالبہ کرنے والوں, اے تاوان طلب کرنے کے لیے بے گناہوں کو اغوا کرنے والوں اور غارت گری کا بازار گرم کرنے والوں, اس حکایت میں تمہیں عبرت کے بے شمار پھول مل سکتے ہیں. تمہیں اپنے انجام سے بے خبر نہیں رہنا چاہیے کہ جب دنیا میں قہر خداوندی کی بجلی گرتی ہے تو اس طرح کے ظالم لوگ کتے کی موت مارے جاتے ہیں اور ان پر دو آنسو بہانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا, اور آخرت کی سزا کون برداشت کر سکتا ہے. یقیناً لوگوں پر ظلم کرنا گناہ, دنیا و آخرت کی بربادی کا سبب اور عذاب جہنم کا باعث ہے. اس میں اللہ رسول عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی بھی ہے اور بندوں کی حق تلفی بھی. خوفناک باقو کا بھی آپ نے تذکرہ سماعت فرمایا, وہ لوٹ مار کی خاطر قتل لاحق بھی کرتا تھا, دنیا ہی میں اس نے ظلم کا انجام دیکھ لیا اور آنے والی نسلوں کے لیے سراپا عبرت بن گیا. اب نہ جانے اس کی قبر میں کیا ہو رہا ہوگا. نیز قیامت کا معاملہ ابھی باقی ہے. آج بھی ڈاکو عموماً مال کے لالچ میں قتل ناحق بھی کر ڈالتے ہیں. یاد رکھیے قتل ناحق انتہائی بھیانک جرم ہے. حضرت سیدنا محمد بن عیسیٰ ترمذی
علیہ رحمت اللہ القوی اپنے مشہور مجموعہ احادیث ترمذی شریف میں حضرات سیدینا ابو سعید خدری و ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما سے نقل کرتے ہیں، اگر تمام آسمان و زمین والے ایک مسلمان کا خون کرنے میں شریک ہو جائیں تو اللہ عز و جل ان سبوں کو منہ کے بل اوندھا کر کے جہنم میں ڈال دے گا۔ اے لوگوں کا مال ناحق دبا لینے والوں، اے لوگوں کی جیب کاٹ کر ان سے رقمیں نکال لینے والوں، اے مسلمانوں کو دھمکیاں دے کر لوٹ لینے والوں، ان کے اموال پر قبضہ جمانے والوں، ان کی زمینیں غصب کرنے والوں، اے وہ کسانوں جو غریب لوگوں کی زمینیں دبا کر اس پر کھیتیاں سرسبز و شاداب دیکھ کر خوش ہو جاتے ہو، اپنی آخرت کو مت بھولو۔ آج جو مال حرام با آسانی گلے کے نیچے اترتا ہوا محسوس ہو رہا ہے، وہ بروز قیامت کہیں تمہیں سخت مصیبت میں نہ ڈال دے۔ سنو سنو، حضرت سیدنا فقی ابو اللہ سمرقندی علیہ رحمت اللہ القوی قرۃ العیون میں نقل کرتے ہیں، بے شک پل صراط پر آگ کی بیڑیاں ہیں، جس نے حرام کا ایک درہم بھی لیا اس کے پاؤں میں آگ کی بیڑیاں ڈالی جائیں گی، جس کے سبب اسے پل صراط پر گزرنا دشوار ہو جائے گا، یہاں تک کہ اس درہم کا مالک اس کی نیکیوں میں سے اس کا بدلہ نہ لے لے۔ اگر اس کے پاس نیکیاں نہ ہوئی تو وہ اس کے گناہوں کا بوجھ بھی اٹھائے گا اور جہنم میں گر پڑے گا۔ الامان الامان الامان۔ حضرت سیدنا مسلم بن حجاج الشعری علیہ رحمت اللہ القوی اپنے مشہور مجموعہ حدیث صحیح مسلم شریف میں نقل کرتے ہیں، سرکار نامدار مدینے کے تاجدار، رسولوں کے سالار، نبیوں کے سردار، ہم غریبوں کے غم گسار، ہم بے قصوں کے مددگار، شفیق روز شمار، جناب احمد مختار، بے دیے پروردگار، غیبوں پر خبردار، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے استفسار فرمایا، کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کی، یا رسول اللہ عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم میں سے جس کے پاس دراہم یعنی رقم اور سامان نہ ہو وہ مفلس یعنی غریب و نادار ہے۔ فرمایا، میری امت میں مفلس یعنی غریب مسکین نادار وہ ہے جو قیامت کے دن نماز روزے اور زکات لے کر آیا اور یوں آیا کہ اسے گالی دی، اس پر تہمت لگائی، اس کا مال کھا گیا، اس کا خون بہایا، اسے مارا، تو اس کی نیکیوں میں سے کچھ اس مظلوم کو دے دی جائے اور کچھ اس مظلوم کو، پھر اگر اس کے دن میں جو حقوق تھے ان کی ادائیگی سے پہلے اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں تو ان مظلوموں کی خطائیں لے کر اس ظالم پر ڈال دی جائیں، پھر اسے آگ میں پھینک دیا جائے۔ اے نمازیوں، اے روزہ داروں، اے حاجیوں، اے سخاوتیں کرنے والوں، اے پوری زکات نکالنے والوں، اے صدقات و خیرات میں حصے لینے والوں، اپنے چہرے پر داڑھی سجانے والوں، زلفے رکھانے والوں، امامے کا تاج اپنے سر پر جگمگانے والوں، اے ہر سال حج و عمرے کی سعادت پانے والے مالداروں، سب بھر جاؤ، لرز اٹھو، حقیقت میں مفلس وہ ہے جو نماز روزہ زکات صدقات سخاوتیں فلاحی کاموں اور بڑی بڑی نیکیوں کے باوجود قیامت میں تہی دامن اور خالی کا خالی رہ جائے، جن کو کبھی گالی دے کر، کبھی بلا یادوں میں شرمی ڈانٹ کر، بے عزتی کر کے، ذلیل کر کے، مار پیٹ کر کے، آریہ تنقیدیں لے کر، واپس نہ لوٹا کر، قرض دبا کر، دل دکھا کر، الزام تراشی کر کے، تہمتیں لگا کر، طرح طرح سے دل آزاریاں کر کے ناراض کر دیا ہوگا، ایسے لوگ اس کی ساری نیکیاں لے جائیں گے،
اور نیکیاں ختم ہو جانے کی صورت میں ان کے گناہوں کا بوجھ اٹھا کر جہنم میں جھونک دیا جائے گا. المان المان المان. کیا اب بھی چوریوں سے باز نہیں آئیں گے؟ کیا اب بھی ڈکیتیاں نہیں چھوڑو گے؟ اے جیب کاٹنے کی نیت سے آنے والوں اور لوگوں کی جیبوں پر نظریں گاڑنے والوں، اب بھی توبہ نہیں کرو گے؟ تمہاری حد چالاکی تمہیں کہیں آخرت میں پھنسا کر نہ رکھ دے. کھاؤ گے اتنا ہی جتنا تمہارا پیٹ ہے، پہنو گے اتنا ہی جتنا تمہارا تن ہے، تب بھی تمہارے یہ ساری غذائیں اور کھا جائیں گے. کچھ ڈاکٹر لے جائے گا، کچھ ہو سکتا ہے کہ اسے بددیانت اور بے غیرت پولیس والے لے گئے جو رشوتیں دے کر تمہیں پالتے ہیں. تمہارے ہاتھ میں کتنا بچے گا؟ جتنا پیٹ میں گیا، جو پیٹ میں گیا وہ بھی آگ ہے، یہ غذا نہیں ہے. حقیقت میں اس کی حقیقت آگ ہے. تم مارے جاؤ گے، برباد ہو جاؤ گے. دنیا میں بھی ایسی بیماریاں ہو سکتا تمہیں ہو جائیں کہ پانی کا قطرہ تمہیں اتارنا نصیب نہ ہو. مان جاؤ، خدا را مان جاؤ، تمہاری بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں. اور چپ چاپ دوزانے بیٹھ کر بیان سننے لگو اور توبہ توبہ پکارنے لگو. اللہ تعالی ہم سب کو خیر کی ہدایت نصیب فرمائے. اللہ جل کا خوف رکھنے والے حضرات حقوق العباد کے بظاہر معمولی نظر آنے والے معاملات میں بھی ایسی احتیاط کرتے ہیں کہ حیرت میں ڈال دیتے ہیں. ان سے عبرت حاصل کرو. حضرت سیدنا ابراہیم بن آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم نے ایک باغ کے اندر نہر میں سائب دیکھا، اٹھا اور کھا لیا. کھاتے تو کھا لیا مگر پھر احساس ہو گیا کہ یہ میں نے کیا کیا، میں نے اس کے مالک کی اجازت کے بغیر کیوں کھا. چنانچہ تلاشتے ہوئے باغ تک پہنچے، جس رخ سے سیب آیا تھا نہر کے کنارے چلتے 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 آخر ایک باغ تک آ کر رکے. جا سیبوں کے درخت پہ تو یہ طے ہوا کہ یہ سیب یہی کا گرا ہوگا. چنانچہ باغ کی مالکہ جو کہ خاتون تھی، ان سے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے معذرت چاہی. اس خاتون نے عرض کی، اے اللہ کے نیک بندے، یہ باغ مجھے اکیلے کا نہیں ہے، میں بادشاہ کی اس میں شراکت دار ہوں، پارٹنرشپ ہے میری. آدھا باغ میرا آدھا بادشاہ کا ہے. چلیے تو میرا آدھے سے پر حق بنتا تھا، وہ میں نے آدھا معاف کیا. اب آدھا معاف کرنے کا تو مجھے میں مجاز نہیں، تو بادشاہ معاف کر سکتا ہے. چنانچہ اس اللہ کے ولی کو دیکھیے کہ بادشاہ کہیں دور بلخ میں رہتا تھا، اس کے محل پر آپ سفر کر کے پہنچے اور آدھا سیب معاف کروا کر ہی دم لیا. کہ اللہ کے ولیوں کی شان. اور ایک ہماری حالت جو ہم دیکھ رہے ہیں، ایک میرے پیچھے پیچھے اور پیارے پیارے سہی بھائیوں، مدنی چینل اور انٹرنیٹ کے ذریعے سننے والوں، اس شکایت میں بغیر پوچھے دوسروں کی چیزیں ہڑپ کر جانے والوں، سبزی اور پھلوں کی ریڑیوں سے چپ چاپ کچھ نہ کچھ اٹھا کر اپنی ٹوکری میں ڈال لینے والوں کے لیے عبرت ہی عبرت ہے. بظاہر معمولی نظر آنے والی شے بھی اگر بغیر اجازت شرعی استعمال کر ڈالی اور قیامت کے روز پکڑے گئے تو کیا بنے گا؟ چنانچہ حضرت علامہ عبد الوہاب شاعرانی قدس سرہ النورانی تنبیہ المغترین میں نقل کرتے ہیں، مشہور تابعی بزرگ حضرت سیدنا وہاب بن منبہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں، ایک اسرائیلی نوجوان نے اپنے پچھلے تمام گناہوں سے توبہ کی. 70 سال تک لگاتار اس طرح عبادت کرتا رہا کہ دن کو روزہ رکھتا اور رات کو جاگ کر عبادت کرتا، نہ کوئی عمدہ غذا کھاتا، نہ کسی سائے کے نیچے آرام کرتا. یہ سننا بہت آسان ہے، سائے کے نیچے آرام، ہم سب سائے میں بیٹھے ہوئے خوش ہیں. تھوڑی دیر کے لیے جو اسلامی بھائی اس وقت دھوپ میں ہوں گے، وہ اندازہ لگا کتنی تشویش ہو رہی ہوگی، کیسا ہو رہا ہوگا کہ ہم بھی شامیانے تلے پہنچ جائیں، چھت کے نیچے آ جائیں. اور یہ نوجوان 70 سال تک، اب نوجوان نہ رہ کر یہ شخص
70 साल तक इसने इस तरह गुजारे कि कभी इसने साये के नीचे आराम नहीं किया, न उमदा गिजा खाई। ऐसा नेक परहेजगार और नफ्स को मारने वाला। जब ये दुनिया से रुखसत हुआ तो किसी ने ख्वाब में देख कर पूछा, मा फ़अल अल्लाह बिका, अल्लाह तबारक व तआला ने आपके साथ क्या मुआवला फरमाया। उसने जो कुछ जवाब दिया इसको दिल के कानों से सुनिए। कहने लगा, अल्लाह अज़्ज़ल ने मेरा हिसाब लिया, फिर सारे गुनाह बख्श लिए, मगर एक लकड़ी जिससे मैंने उसके मालिक की इजाजत के बगैर बातों में खिलाल कर लिया था, वो मुआफ करवाना रह गया था, इसकी वजह से मैं अभी तक जन्नत से रोक लिया गया हूं। तो हुकूकुल्ला तौबा से मुआफ होते, अल्लाह ताला अपने हुकूम तो बे पूछे बख्श दे। वो कादिर, हर चीज पर कादिर है, बंदे भी उसके, बंदों के हुकूम भी उसी के, लेकिन उसने ये कानून अपना रखा है तो बंदे से मुआफ करवा। तो वो तिनका मामूली खिलाल, लकड़ी की मामूली लकड़ी बारीक सी, वो माफ करवाना रह गया दुनिया में। देखिए कितनी आजमाइश हो गई इनके लिए कि जन्नत से रोक दिया गया मुझे, तो वो क्यों माफ नहीं करवाया। तो जरा गौर तो कीजिए कि एक मामूली लकड़ी जन्नत में दाखिल से माने, यानी रुकावट हो गई। और आज हमारा क्या हाल है? हाँ, मामूली लकड़ी के खिलाल की तो क्या ही बात है। आज कल तो बगैर दावत के दूसरों के यहाँ खाना ही खा डालते खाने वाले। याद रखिए, बगैर बुलाए किसी की दावत में घुस जाना शरण मना है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस पाक में ये भी है, जो बगैर बुलाए गया वो चोर होकर घुसा और गारत गरी करके निकला। मीन्स आजकल कर्ज के नाम पर लोगों के हजारों बल्कि लाखों रुपए हड़प कर लिए जाते हैं। अभी तो ये सब आसान लग रहा होगा, लेकिन कियामत में बहुत महंगा पड़ जाएगा। ऐ लोगों का कर्जा दबा लेने वालों, पैसों के लिए खामा का धक्के खिलाने वालों, टाल मटोल करने वालों, कर्जा लेकर भुला देने वालों, कान खोल कर सुनो मेरे आका, मेरे मुर्शिद आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम मोहम्मद इमाम खान अले रहमतुर्रहमान नकल करते हैं, जो दुनिया में किसी के तकरीबन 3 पैसे दायन यानी कर्ज दबा लेगा, बरे में कियामत उसके बदले 700 बाजमावत नमाजें देनी पड़ जाएंगी। यानी सिर्फ 3 पैसों के बदले 700, वो भी बाजमावत तकरीबन 3 पैसे। तो या तो 700 बाजमावत नमाजें यारे वो देनी पड़ जाएंगी जो मकबूल ही हुई हो। तो अपने को तो नमाज पढ़ना, अपने को नसीब कितना होता है और जो पढ़ते हैं उनको नमाज पढ़ना कितना आता है, ये हर एक अपने ऊपर जोर कर ले। तो आखिरत का हिसाब जो ये बड़ा महंगा पड़ेगा। तो मेरे प्यारे प्यारे और मीठे मिठे भाई, हम तो दुआ करते हैं, ऐ खुदा तवाब हमें बे हिसाब बख्श दे। खुदा, ए खुदा बंदे कुद्दूस, तेरी कसम हम हिसाब की ताब नहीं ला सकेंगे, हमें हिसाब की ताकत नहीं मौला, बे हिसाब बख्श दे। अगर हिसाब हुआ तो हम क्या करेंगे। तो बहरहाल यह जेन नशीन कर लीजिए कि जो किसी का कर्जा दबा ले वो जालिम है। और ये बयान जुल्म का अंजाम आप सुन रहे हैं, तो जो जालिम है वो सख्त नुकसान में। हजरत सैयदना सुलेमान ताबारानी कुद्दसा सिर्रह रब्बानी अपने मजमू अहादीस अल मौसूम ताबारानी में नकल करते हैं, सरकार मदीना मुनव्वरा सरदार मक्का मुकर्रमा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका खुलासा है, जालिम की नेकियां मजलूम को, मजलूम के गुनाह जालिम को दिलवाए जाएंगे। अलमान अलमान अलमान।
قرض کی بات چلی تو یہ بھی بتاتا چلوں کہ حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد بن محمد غزالی علیہ رحمۃ اللہ غالی کی امیا سعادت میں نقل کرتے ہیں, جو شخص قرض لیتا ہے اور یہ نیت کرتا ہے کہ میں اچھی طرح ادا کر دوں گا تو اللہ رب عزت عز و جل اس کی حفاظت کے لیے اس پر چند فرشتے مقرر فرما دیتا ہے اور وہ دعا کرتے ہیں کہ اس کا قرض ادا ہو جائے. اور اگر قرضدار قرض ادا کر سکتا ہو تو قرض خواہ کی مرضی کے بغیر اگر ایک گھڑی بھر بھی تاخیر کرے گا تو گناہگار ہوگا اور ظالم قرار پائے گا, خواہ روزے کی حالت میں ہو یا سو رہا ہو, اس کے دل میں گناہ لکھا جاتا رہے گا, بلا ہر حال میں گناہ کا میٹر چلتا رہے گا اور ہر صورت میں اس پر اللہ رب عزت عز و جل کی لعنت پڑتی رہے گی. یہ گناہ تو ایسا ہے کہ نیند کی حالت میں بھی اس کے ساتھ رہتا ہے, اگر اپنا سامان بیچ کر قرض ادا کر سکتا ہے تب بھی کرنا پڑے گا. اگر ایسا نہیں کرے گا تو گناہگار ہے. اگر قرض کے بدلے ایسی چیز دے جو قرض خواہ کو ناپسند ہو تب بھی دینے والا گناہگار ہوگا, اور جب تک اسے راضی نہیں کرے گا اس ظلم کے جرم سے نجات نہیں پائے گا, کیونکہ اس کا یہ فعل کبیرہ گناہوں میں سے ہے مگر لوگ اسے معمولی خیال کرتے ہیں. اے میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, جب مطلب ہوتا ہے تو خوش آمد اور جھوٹے وعدے کر کے بعض لوگ قرضہ حاصل کر لیتے ہیں, مگر افسوس ست کروڑ افسوس, لے لینے کے بعد ادا کرنے کا نام نہیں لیتے. غیرت مندی کا تقاضا تو یہ ہے کہ جس سے قرض لیا ہے اپنے اس محسن کے گھر جلد تر جا کر شکریہ کے ساتھ قرض ادا کر آتے, مگر آج کل حالت یہ ہے کہ اگر قرض ادا کرنا بھی ہے تو بیچارے قرض خواہ کو خون دھکے کھلا کھلا کر رلا رلا کر اس غریب کی رقم کو توڑ پھوڑ کر یعنی تھوڑی تھوڑی مقدار میں قرض لیتا جاتا ہے. یاد رکھیے, بلا وجہ قرض خواہ کو دھکے کھلانا بھی ظلم ہے. عام طور پر بیپاریوں کی عادت ہوتی ہے کہ رقم گلے میں موجود ہونے کے باوجود شام کو لے جانا کل آنا وغیرہ کہہ کر بلا اجازت شرعی ترخاتے اور دھکے کھلاتے ہیں, انہیں ایوا پہنچاتے ہیں. یہ نہیں سوچتے کہ ہم کتنا بڑا گناہ اپنے سر لے رہے ہیں. اگر شام کو قرض چکانا ہی ہے تو ابھی صبح کے وقت چکا دینے میں آخر حرج ہی کیا ہے. حقوق العباد کا معاملہ بڑا نازک ہے, مگر آج کل بے باکی کا دور دوڑا ہے. عوام تو خدا خواص کہلانے والے بھی عموماً اس کی طرف سے غافل رہتے ہیں. غصے کا مرض عام ہے, اس کی وجہ سے اکثر خواص بھی لوگوں کی دل آزاری کر بیٹھتے ہیں, اس کو جھاڑتے ہیں, اس کو لتاڑتے ہیں, اس کو ایزا پہنچانے والی نظروں سے گھورتے ہیں, اس کو دلیل کر کے اٹھا دیتے ہیں, اٹھ لے چل نکل کہہ کر اس غریب کا دل سب کے سامنے توڑ دیتے ہیں, اور اس کی طرف ان کی بالکل توجہ نہیں ہوتی کہ کسی مسلمان کی بلا وجہ شرعی دل آزاری گناہ ہو حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانۂ شمع رسالت مجدد دین و ملت مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فتح رضویہ شریف جلد ڈبل بارہ صفحہ 342 میں تبارانی شریف کے حوالے سے نقل کرتے ہیں, سلطان دو جہاں رحمت عالمیان جان جانان محبوب الرحمن عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے, من آذا مسلما فقط آذانی ومن آذانی فقط آذا اللہ. یعنی جس نے کسی مسلمان کو ایزا دی اس نے مجھے ایزا دی, اور جس نے مجھے ایزا دی اس نے اللہ عز و جل کو ایزا دی. افسوس ست کروڑ افسوس,
آج ہماری سوچ عجیب و غریب ہو چکی ہے. مسلمانوں کو ایذا دینا کوئی عیب ہی نہیں سمجھا جا رہا. ہائے اگر یہی ہمارا انداز رہا تو ہمارا مرنے کے بعد کیا بنے گا. اے خاصا اے خاصا میں رسول وقت دعا ہے امت میں تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے. جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیس میں وہ آج غریب ہو رہا ہے. جس دین کے مدعو تھے کبھی کوثر و کسرا خود آج وہ مہمان سرائے فقرا ہے. وہ دین ہوئی بزم جہاں جس سے فروزہ اب اس کی مجالس میں نبتی ندیا ہے. جس دین کی حجت سے سمدیان تھے مغلوب اب میں ترین اس دین پہ ہر ہر زسرا ہے. چھوٹوں میں اطاعت ہے نہ شفقت ہے بڑوں میں پیاروں میں محبت ہے نہ یاروں میں وفا ہے. وہ قوم میں تیری نہیں اب کوئی بڑائی پر نام تیری قوم کا یا اب بھی بڑا ہے. ڈر ہے ڈر ہے ڈر ہے کہیں یہ دھام بھی مٹ جائے نہ آخر مدت سے اسے دور زمان بیٹھ رہا ہے. وہ قوم کے آفاق میں جو سربت تھی وہ جاد میں اسلاف تھی اب روم قضا ہے. جو قوم کے مالک تھی علوم اور حکم تھی اب علم کا وہ نام نہ حکمت کا پتا ہے. کو جن کے کمالات کا مکتا ہے اب اتنا گلدشت میں قافلہ میں تبل بھرا ہے. جو کچھ ہے وہ سب اپنے ہی ہاتھوں کے ہیں کرتوت. یا سیدی یا حبیبی یا مولائی یا رسول اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں جو کچھ ہے وہ سب اپنے ہی ہاتھوں کے ہیں کرتوت. شکوا ہے زمانے کا نہ قسمت کا گلا ہے. دیکھے ہوں یہ دن اپنی ہی غفلت کی بدولت سچ ہے کہ میرے کام کا انجام برا ہے. فریاد ہے فریاد ہے فریاد ہے اے کشتی امت کے نگہباں میرا یہ تباہی کے قریب لگا ہے. اے چشم رحمت بے ابھی انت و امی دنیا پہ تیرا لطف صدا عام رہا ہے. جس قوم نے گھر اور وطن تجھ سے چھڑایا جب تو نے کیا نیک سلوک ان سے کیا ہے. سردار تیرا دیکھ کے اف اور تیرا غم ہر باغی سرکش کا سر آخر کو جھکا ہے. برتاؤ تیرے جب کہ یہ احباس ہے اپنے احباس غلاموں کو کچھ امید سوا ہے. کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں خطروں میں بہت اس کا جہاز آگے گرا ہے. امت میں تیری نیک بھی ہے بد بھی ہے لیکن دل دادا تیرا ایک سے ایک ان میں سوا ہے. ایمان جسے کہتے ہیں عقیدے میں ہمارے وہ تیری محبت تیری اطرت تیری لال ہے. جو خاک تیرے درست ہے چاروب سے اڑتی وہ خاک ہمارے لیے دارو شفا ہے. جو شہر ہوا تیری ولادت سے مشرف اب تک وہی قبلہ تیری امت کا رہا ہے. جس شہر میں پائی تیری ہجرت سے سعادت مکے سے کشش اس کی ہر دل میں سوا ہے. کل دیکھیے پیش آئے غلاموں کو تیرے کیا اب تک تو تیرے نام پہ ایک ایک فدا ہے. ہم نیک ہیں یا بد ہیں پھر آخر ہیں تمہارے. اے اللہ کے محبوب نگاہ کرم نگاہ کرم. یا رسول اللہ انظر غالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننی فی بحرهم من مغرق خذ یدی سجل لنا اشکالنا. ہم نیک ہیں یا بد ہیں پھر آخر ہے تمہارے. نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے تدبیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی. ہاں ایک دعا تیری کے مقبول خدا ہے. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. اے میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیو اگر آپ کبھی کسی مسلمان کی بلا وجہ شرعی دل آزاری کر بیٹھے ہیں تو اس سے آپ کا چاہے جیسا ہی قریبی رشتہ ہے بے شک بڑے بھائی ہیں وہ آپ کا چھوٹا بھائی ہے آپ اس کے والد ہیں شوہر ہیں سسر ہیں کہ کتنے ہی بڑے رتبے کے مالک ہیں چاہے صدر ہے چاہے وزیر اعظم ہے چاہے استاد ہے پیر و مرشد ہے یا امام و خطیب ہے آپ کچھ بھی ہیں بغیر شرمائے توبہ بھی کیجیے اور اس بندے سے معافی مانگ کر
उसको राजी भी कर लीजिए, वरना खुदा की कसम जहन्नम का अजाब बर्दाश्त नहीं हो सकेगा। सुनो सुनो, ऐ लोगों का दिल दुखाने वालों, ऐ दिलाजारियां करने वालों, ऐ मुसलमानों को ईजा देने वालों, ऐ मुसलमानों को जलील करने वालों, ऐ लोगों के दिल दुखाने वालों, ऐ मुसलमानों को ईजा पहुंचाने वालों, सुनो सुनो। देखिए बाजों का तंग करने से भी ईजा हो जाती है, बाजों का बिला वजह उस पर तनकीद करने से भी ईजा हो जाती है। हाँ हाँ, अगर मोटे को कहोगे वो मोटा तो भी ईजा हो जाएगी, नाबीना को कहोगे अंधे तब भी ईजा हो जाएगी, ए बहरे ए घूरे अंधा देखता नहीं है, बेवकूफ कहीं का, बिला उजरे बिला इजाजत शरई इस तरह के अल्फाज कहने से भी दिलाजारियां होती है। बजायर बहुत मामूली दिलाजारियां लगती है, ये बहुत मामूली फेल लगते हैं, लेकिन दिल आजारी आखिर दिल आजारी है, मुसलमान का दिल दुखाना ये बहुत खतरनाक है। सुनो सुनो, मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा काबा मुशर्रफा को मुखातब करके फरमाया, मुसलमान की हुर्मत यानी मुसलमान की इज्जत तुझसे ज्यादा है, तो मुसलमान की बेइज्जती करना, उसको जलील करना बिला इजाजत शरई, ये कोई छोटा जुर्म नहीं है। तो ऐ मुसलमानों की दिलाजारियों का सबब बनने वालों, सुनो, हजरत सैयदना यजीद बिन शजरा रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, जिस तरह समुंदर के किनारे होते हैं इसी तरह जहन्नम के भी किनारे हैं, जिनमें बख्ती ऊंटों जैसे सांप और खच्चरों जैसे बिच्छू रहते हैं। अहले जहन्नम जब अजाब में कमी के लिए फरियाद करेंगे तो हुक्म होगा किनारे से बाहर निकलो, वो जो ही निकलेंगे तो वो सांप इन्हें होंठों से और चेहरों से पकड़ लेंगे और उनकी खाल तक उतार लेंगे, वो लोग वहां से बचने के लिए आग की तरफ भागेंगे, फिर उन पर खुजली मुसन्नत कर दी जाएगी, वो इस कदर खु जाएंगे कि उनका गोश्त पोस्त सब झड़ जाएगा और सिर्फ हड्डियां रह जाएंगी, पुकार पड़ेगी, ऐ फुला क्या तुझे तकलीफ हो रही है, वो कहेगा हाँ, तो कहा जाएगा ये उस ईजा का बदला है। ऐ लोगों को ईजा देने वालों कान खोल कर सुनो, उसे क्या कहा जाएगा, कहा जाएगा ये उसी ईजा का बदला है जो तू मुसलमानों को दिया करता था। अलमान वाला हफीज, अलमान वाला हफीज, तू बोल्ला मोहम्मद। अरे ईजा तो बहुत मामूली हरकत से भी बास मसाओ हो जाती है, हाय हाय हमारा क्या बनेगा। सुनो सुनो, अल्लाह के प्यारे महबूब दादाजी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि दूसरे मुसलमान की तरफ आंख से इस तरह इशारा करे जिससे तकलीफ पहुंचे। एक मकाम पर इरशाद फरमाया, किसी मुसलमान को जायज नहीं कि वो किसी मुसलमान को खौफजदा करे, तो मालूम हुआ कि किसी को खौफजदा करना या ईजा देने वाली नजरों से घूरना इसकी भी शरण इजाजत नहीं है, तो ये भी ईजा। हाँ, जब तक शरी इजाजत के तहत करे तो अलग बात है। तो महाराज मेरे प्यारे प्यारे मिठंडी साहब भाइयों, पता चला कि सिर्फ हाथ से ही ईजा नहीं होती, सिर्फ क्लाशीन कोट से ईजा नहीं होती, सिर्फ खंजर या छुरी से ईजा नहीं होती, यह जबान जो ये दो धारी तलवार है ये बहुत खतरनाक है, इससे बड़ी ईजा होती है। आंखों से भी ईजा होती है, मुंह सुकेड़ने से भी ईजा होती है, हाथ के इशारे से भी ईजा होती है, टांग के इशारे से भी ईजा होती है, टांग लड़ाते हुए करके एक रखूंगा इशारे से कहा, ये भी तो ईजा हुई, जबकि बेवजह शरवी ऐसा किया तो ये भी ईजा हुई। तो जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा से भी ईजा हो सकती है, लकड़ी से भी ईजा हो सकती है, बंदी से भी हो सकती है, हाँ एक तिनके से भी हो सकती है, सुई से भी हो सकती है, और बम से भी हो सकती है, धमाके से भी हो सकती है, दहशत गर्दी से भी हो सकती है, चोरी डकैती से भी हो सकती है, जेब कतरने की हरकत से भी हो सकती है, छीन लेने से भी हो सकती है, छुपा लेने से भी होती है, और चुरा लेने से भी हो सकती है, कत्ल करने से भी हो सकती है, तो जख्मी करने से भी हो सकती है। ईजा की सूरतें सैकड़ों हजारों है, तहरीर से भी ईजा होती है, जी हाँ तहरीर ऐसी ईजा देने वाली तहरीरें भी लोग जारत बनाते हैं,
اس سے بھی ایزا ہوتی ہے. تو نہ ہو کہ ایزا بہت خطرناک ہے, خدا کی قسم عذاب کوئی برداشت نہیں کر سکے گا, ساری پھوٹھا نکل جائے گی, ساری اکڑی ختم ہو جائے گی, سارا روم دام جاتا رہے گا. اے ارباب اقتدار تم بھی خبردار, اگر تم اقتدار کے نشے میں بدمست ہو کر تم نے مسلمانوں کو ایزا دی کہ آج تمہارے پاس کرسی ہے, کیا تمہیں نہیں پتا کہ یہ کرسی بہت زیادہ عرضی, مختصر سی زندگی میں تم نے بھی دیکھا ہوگا, میں نے بھی دیکھا ہے, بہت سارے کرسیوں پر آئے بڑے کھل کے کھیلے, آخر کہوں گے سب کا سب لاپتہ ہے, کوئی قبر کے اندر اتر گیا تو کوئی کسی ملک میں جا چھپا ہوگا, کوئی کسی شہر میں جا چھپا ہوگا. تو یہ کرسی کسی کی ہوگی نہ کسی کی ہوگی, اس سڑی مریل کرسی کے پیچھے بھاگنے والا ہی مجھے تو عقل میں نظر نہیں آتا. تو بےچارا تو ایسے ہی ہے کہ جو ایسی کرسیوں کے پیچھے بھاگتا ہے, اس کے لیے معاذ اللہ پھر قطر و غارت گیری بھی کرتا ہوں, معاذ اللہ سننا معاذ اللہ, اور سیاست میں کھیلتا ہے اور ترکیبیں بناتا ہے, رشوتیں دیتا ہے, توبہ توبہ توبہ, خدا کی قسم اگر مجھے تو کسی ملک کا مفت میں گھر چل کر بھی تو وزیر اعظم بنائے نا تو میں نہیں بنوں گا. ٹھیک ہے شیخ چلی والی بات ہے, لیکن میں نے تو اپنے دل کی بات کہی ہے, بدگمانی کرو گے تم پھنس جاؤ گے کہ یہ ایسے ہٹتا ہے, نہیں بدگمانی مت کرنا, میں نے اپنے دل کے جذبات ادا کیے ہیں, مجھے غلامی مصطفیٰ کی کرسی چاہیے, ذہن نصیر غلامی مصطفیٰ کی کرسی مل جائے تو پھر تو کیا بات ہے, تخت سکندری پر وہ تھوک کے نہیں ہے بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں, تو کاش ہمیں تو غلامی مصطفیٰ کی کرسی مل جائے. تو دنیا کے مختلف ملکوں میں سننے والوں, مدنی چینل کے ذریعے سننے والوں, تم بھی غور کرتے چلو, ہمارے بزرگان دین رحم اللہ مرین دوسروں کے حقوق کے معاملے میں انتہائی درجہ حساس ہوتے تھے اور ادائیگی کے حق میں حیرت انگیز حد تک محتاط تھے. چنانچہ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ تعالیٰ نے ملک شام میں چند روز کے لیے مقیم ہوئے, وہاں احادیث و مبارکہ لکھتے رہے, ایک بار ان کا قلم ٹوٹ گیا, لہذا آریتن یعنی وقتی طور پر کسی اور سے دوسرا قلم مول لیا, واپسی پر وہ قلم بھولے سے وطن ساتھ لے کے آئے, جب یاد آیا تو صرف قلم واپس دینے کے لیے آپ رحمت اللہ تعالی نے اپنے وطن سے ملک شام کا سفر اختیار کیا. تو دیکھا آپ نے ہمارے اسلاف رحمہم اللہ تعالی پرائی چیز کے معاملے میں کس قدر ڈرتے تھے, مگر افسوس سب کرو افسوس, ہم اس معاملے میں کس قدر بے خوف ہوتے جا رہے ہیں. یاد رکھیے جان بوجھ کر دوسروں کی چیزیں رکھ لینا اگرچہ بہت آسان معلوم ہوتا ہے, مگر قیامت میں صاحب ہے تو اس کا بدلہ چکانا اور اس کو راضی کرنا بہت ہی مشکل ہو جائے گا. اس لیے دوسروں کے ایک ایک دانے اور ایک ایک تنکے کے بارے میں بھی احتیاط کرنی چاہیے, بغیر اجازت کسی کی کوئی چیز مثلا چادر تولیہ برتن چارپائی کرسی وغیرہ وغیرہ اردو استعمال نہیں کرنی چاہیے. ہاں اگر ان چیزوں کے مالک کی طرف سے اذن عام ہو اور عرف والا کوئی معاملہ ہو تو پھر استعمال کریں مہاراج میں, مثلا کسی کے گھر مہمان بن کر گئے تو عموماً ان چیزوں کے استعمال کی صاحب خانہ کی طرف اجازت ہو جاتی ہے. اکثر دیکھا جاتا ہے کہ لوگ مسجد میں بغیر اجازت چپل کے مالک کی اجازت کے بغیر چپل پہن کر استعمال خانے چلے جاتے ہیں. ذرا سوچیے بھائی, آپ کسی کے چپل پہن کر استعمال خانے تشریف لے گئے اور جس کے چپل ہے وہ باہر جانے کے لیے اپنی چپل کی طرف آیا, چپل غائب تھا کر یہ سمجھ کر کہ چوری ہو گئے, بےچارا دل محسوس کر رہ گیا اور ننگے پاؤں چلا گیا. آپ نے اگر کہ واپس آ کر وہ چپل وہیں رکھ دی ہے مگر اس کا مالک تو انہیں ضائع کر چکا, اس کا نوال قسمت, اور اگر اس کا مالک ضائع نہیں بھی کر پایا اس کو مل بھی گئے تب بھی آپ نے بغیر اجازت استعمال کیا کیوں, تو بہرحال آپ کی وجہ سے اس کے چپل ضائع ہو گئے تو آپ ظالم قرار پائے. اسی طرح حرم انتظام میں بھی دیکھا جاتا ہے کہ لوگ بہت کثرت دوسروں کے چپل پہنتے ہیں, دروازے پر چپل بھی ڈھیر لگا ہوتا ہے اور پہن لیتے, تو اس طرح چپل اگرچہ مالک چھوڑ کر چلا گیا وہ غیر مستحق اس چپل کو نہیں لے سکتا, یہ ذہن میں رکھیے گا. آپ کے ٹھیک ہے مکس ہو گئے نہیں مل گئے ادھر ادھر ہو گئے, آپ ننگے پیر چلے جائیں, آقا کی گلیوں میں ننگے پیر چلنا تو پھر سعادت در سعادت ہے. تو یہ بھی ظلم ہے کسی کے چپل بلا اجازت اٹھا کے چلے جانا,
حضرت سیدنا شیخ عبد الوہاب شاہ رانی قدس سرہ نورانی فرماتے ہیں، بسا اوقات ایک ہی ظلم کے بدلے، صرف ایک ظلم کے بدلے ظالم کی ساری نیکیاں لے کر بھی مظلوم خوش نہ ہوگا۔ تو بہرحال معاملہ بڑا نازک ہے میرے پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے سہی بھائیوں، بہت سمجھنے کی بات ہے، بہت کوشش کرنی چاہیے، بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سے کسی کا دل نہ دکھ جائے۔ ابھی بیٹھے ہوئے بھیڑ ہے تو ہرگز یہ نہ ہو کہ اس کو کونی ماری، اس کو گھورا، دور یہ کیا تم نے مطلب لے کے دباؤ ڈال رہا مجھ پر، ساری جگہ گھیر کر دے ٹھوک ٹھوک کر کے اس کا گھٹنا جھٹکے سے اٹھا دیا، یہ سب دلازاریوں کے طریقے۔ آپ کو ٹھیک ہے جگہ کشادہ چاہیے نا، تو اس کا طریقہ یہ بھی تو ہے نا کہ آپ ہاتھ باندھ کر منت کریں، اس کی خوشامد کریں کہ بڑے بھائی ذرا میری کمر رہ گئی ہے یا میرے پاؤں سنے رہے، اگر ایسا ہے تو اس طرح کا عذر ہے تو یہ پیش کر دیں گے، ویسے کہ بڑے بھائی بڑی مہربانی ہوگی، اگر تھوڑا سا سرک جائیں گے تو میں ذرا وہ کھل کر بیٹھ سکوں گا، آپ کی بڑی مہربانی، جزاک اللہ جزاک اللہ۔ تو وہ جگہ بھی دے دے گا اور اس کی دل خوش کرنے کا انشاءاللہ ثواب بھی ملے گا، جگہ دے کر وہ خوش ہو جائے گا اور اپنی آنکھیں نکالی اس کو گورا کہ ہٹ کیا ساری دنیا بات کی جگہ وہ گھیر کے بیٹھ گیا ہے، تو اگر اس نے جگہ دے بھی دی تو یقین مانے اس کا دل ایسا دکھے گا ایسا دکھے گا، اہم ممکن ہے کہ سارے سہرہ مدینہ کے اجتماع کا ثواب لے کر بھی وہ آخرت میں راضی نہ ہو، بلکہ دن زندگی کی پچھلی نیکیاں بھی لینی پڑ جائے، اہم ممکن ہے کہ اس کا دل ایسا دکھ جائے ایسا دکھ جائے کہ وہ اپنے گناہ بھی آپ کے مکھے تھوپ کر مسکراتا ہوا جنت میں چلا جائے اور آپ روتے ہوئے جہنم میں جا گرے۔ تو اگر کسی آس پاس والے کا دل دکھا دے تو آپ کے پڑوسی کچھ دیر کے لیے، اور اس کا بھی یاد رکھیے تھوڑی دیر کے لیے جو برابر میں بیٹھا ہے، بس میں آپ کی سیٹ پر بیٹھا ہے، یہ بھی ایک طرح کا حق ہے، حق کے پڑوس کا، اس میں بھی قیامتی بھی سوال ہوگا کہ حق کے ہمسائیگی اس معاملے میں تم نے ادا کیا کہ نہیں۔ تو اس لیے ایسوں کے ساتھ بھی اس نے سلوک ہی کرنا، خود دبوچ خود اپنے بھنچ جایا سکڑ گئے، بھلے آپ کو تکلیف ہوتی ہے دوسروں کو راحت پہنچائے تو آپ کو اللہ راحت نصیب کرے گا، آپ کو انشاءاللہ قبر میں راحت ملے گی، اس سے پہلے لذا میں ملے گی، انشاءاللہ اس سے پہلے دنیا میں بھی راحت ملے گی، قیامت میں بھی راحت ملے گی اور جنت کی ابدی راحت نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ دلوں میں خوش کرنا سیکھ لو، مسلمانوں کی دل جوئی کرنا سیکھ لو۔ مجھے ابھی سے پاک یاد آ رہی ہے کہ فرضوں کے بعد سب سے افضل عمل مسلمانوں کا دل خوش کرنا ہے، شرعی اعتبار سے خوش کرنا۔ تو جو مسلمانوں کا دل دکھاتے ہیں، خامہ کا گورتے ہیں، جارتے ہیں، طنز کرتے ہیں، تھکے مارتے ہیں، خامہ کا دھکن پیل کرتے ہیں، گھٹنے مارتے ہیں، دادا گیریاں کرتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں، دھاندلیاں کرتے ہیں، دھوکے دیتے ہیں بیچاروں کو، جھوٹ بول کے پیسے نکلوا لیتے ہیں کہ میرا بٹوا گم ہو گیا، تو میرا بیگ چوری ہو گیا، اس طرح کے بھی گھوم رہے ہوں گے اس وقت اجتماع گاہ میں کہ یہ گم ہو گیا اور وہ گم ہو گیا، آپ کے میرے پاس کرایہ بھی نہیں ہے اور آپ کو کیا پتا کتنے سے کرایہ لے کر آپ کے پاس 99 سے کرایہ لے چکا ہوگا، سینچری آپ سے پوری کرنے لگا ہو۔ اگر جینے کی خواہش ہے تو کوئی پہچان پیدا کر، نہ کسی کو ٹھگو نہ کسی کو ٹھگنے دو، ایسے ہو جاؤ۔ تو میرے پیارے پیارے اور مٹھن کے سائے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر اپنا فضل و کرم فرمائے، اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے، آپ سب کو بے حساب بخشے، آپ سب کے صدقے مجھ پاپی بدکار گناہگاروں کے سردار اتار بد اتوار کی بھی بے حساب مغفرت فرمائے۔ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے حقوق العباد کے معاملے میں کسی کی رعایت نہ فرماتے تھے، چنانچہ شاہ غسان نیا نیا مسلمان ہوا تھا اور اس سے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ خوشی بھی ہوئی تھی، کیونکہ اس کے سبب اس کی ریایا کے ایمان لانے کی امید پیدا ہو گئی تھی۔ شاہ غسان طواف کر رہا تھا، اس دوران کسی غریب آرابی کا تاؤں شاہ غسان کے کپڑے پر آ گیا، غصے میں آ کر شاہ غسان نے ایسا زوردار تماچا مارا کہ اس غریب آرابی کا دانت شہید ہو گیا۔ آرابی جو ہے یہ عرب کے دیہاتیوں کو بولتے ہیں، تو اس کا دانت شہید ہو گیا۔ اس مظلوم نے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں مالش کر دی، فریاد کر دی، شاہ غسان نے تماچا مارنے کا اعتراف کیا،
تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدعی یعنی اس مظلوم آہرابی سے فرمایا کہ آپ شاہ غسان سے قصاص یعنی بدلہ دے سکتے ہیں. یہ سن کر شاہ غسان نے برا مناتے ہوئے کہا کہ ایک معمولی دیہاتی مجھے جیسے بادشاہ کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ اس کو مجھ سے بدلہ لینے کا حق حاصل ہو گیا. آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسلام نے دونوں کو برابر کر دیا ہے. شاہ غسان نے قصاص کے لیے ایک دن کی مہلت لی اور رات کے وقت فرار ہو گیا, بھاگ گیا اور مرتد ہو گیا. مجھے مسلمان بھائیوں, دیکھا آپ نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شاہ غسان جیسے بادشاہ کی ذرہ برابر بھی رعایت نہ فرمائی, حالانکہ اس سے امید تھی کہ اس کی رعایا مسلمان ہو جاتی, لیکن آپ نے انصاف کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیا اور اس بدنصیب کے اسلام سے پھر کر دوبارہ اس نے ارتداد کے گڑے میں کود جانے سے اسلام کو بھی کوئی نقصان نہ پہنچا, بلکہ اگر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی بادشاہی کی رعایت فرما دیتے تو شاید اسلام کو ضرر یعنی نقصان پہنچ جاتا اور لوگوں کا اس طرح ذہن بنتا کہ اسلام کمزور کو طاقتور سے معاذ اللہ حق نہیں دلوا سکتا. تو یہ فاروق اعظم کا عادلانہ نظام اور اسی کی برکت تھی کہ ایک روز حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کسی محافظ کے بے خوف و خطر گرمی کے موسم میں ایک درخت کے نیچے پتھر پر اپنا مبارک سر رکھ کر سو رہے تھے کہ روم کا قاصد ان کی تلاش میں ادھر آ نکلا اور انہیں اس طرح سوتا دیکھ کر حیران رہ گیا کہ کیا یہی وہ شخص ہے جس سے ساری دنیا لرزا برندہ میں. پھر وہ بے ساختہ بول اٹھا, اے عمر, آپ عدل و انصاف کرتے ہیں, حقوق العباد کا خیال رکھتے ہیں, تو آپ کو پتھروں پر بھی نیند آ جاتی ہے, اور ہمارے بادشاہ ظلم کرتے ہیں, بندوں کے حقوق پامال کرتے ہیں, لہذا انہیں مخملی بستروں پر بھی نیند نہیں آتی. اور میرے پیارے پیارے سائیں بھائیوں, ظلم کی نحوست بھی تو دیکھیے, شاہ غسان کا ایمان ہی برباد ہو گیا. اس کے ایمان کی بربادی کا سبب تو ظلم ہوا نا, نہ وہ تھپڑ مارتا نہ اس کا دانت ٹوٹتا نہ اس کو غصہ آتا اور اس طرح یہ کہ وہ مرتد ہوتا, ایک سبب بن گیا. بہرحال اس کے نصیب میں یہ لکھا تھا. حضرت سیدنا ابو بکر براق علیہ رحمت اللہ الرزاق فرماتے, بندوں پر ظلم کرنا اکثر سلم ایمان کا سبب بن جاتا ہے. ہائے ہائے. حضرت سیدنا ابو القاسم حکیم علیہ رحمت اللہ الکریم سے کسی نے پوچھا, کوئی ایسا گناہ بھی جو بندے کو ایمان سے محروم کر دیتا ہے؟ فرمایا, بربادی ایمان کے تین اسباب ہیں. نمبر ایک, ایمان کی نعمت پر شکر نہ کرنا. نمبر دو, ایمان ضائع ہونے کا خوف نہ رکھنا. نمبر تین, مسلمان پر ظلم کرنا. تو آپ نے دیکھا کہ ظلم جو ہے یہ بھی بربادی ایمان کا سبب بن سکتا ہے. اے جیب کترو, تم بھی سنو. اے ڈکیتیاں کرنے والو, اے دھاڑے مارنے والو, چٹیاں بھیج کر تاوان طلب کرنے والو, اے چوری چھپے لوگوں کا مال سرکا لینے والو, اے چوریاں کرنے والو, تم بھی سنو. چوری کرنا گناہ حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. فقی ابو نوف سمرقندی رحمت اللہ تعالی قرۃ العیون میں نقل کرتے ہیں, جس نے کسی کا تھوڑا سا مال بھی چرایا وہ قیامت کے روز اس مال کو اپنی گردن میں آگ کے توک کی شکل میں لٹکا کر آئے گا, اور جس نے تھوڑا سا مال حرام کھایا اس کے پیٹ میں آگ سلگائی جائے گی اور وہ اس قدر خوفناک چیخیں مارے گا کہ جتنے لوگ اپنی قبروں سے اٹھیں گے کانپ جائیں گے, یہاں تک کہ خدا احکم الحاکمین جل جلالہ لوگوں کے سامنے جو بھی فیصلہ فرمائے. اے صحرائے مدینہ, مدینۃ الاولیاء ملک.
پان شریف میں ملک با ملک، شہر با شہر، قریا با قریا، گاؤں با گاؤں سے آ کر دعوت اسلامی کے عظیم الشان بین الاقوامی تین روزہ سنت عمر اجتماع میں جمع ہونے والے مداری چینل کے ذریعے دنیا کے مختلف ممالک میں سننے والے، اپنے اپنے گھروں میں سننے والیوں، انٹرنیٹ کے ذریعے سننے والوں، گناہ اور ظلم کی بد عادتیں نکالنے کے لیے مدنی قافلے میں سفر بھی ایک بہت بڑا سبب ہے۔ چنانچہ آئیے میں آپ کی ترغیب و تحریض کے لیے ایک مدنی بہار آپ کے گوش گزار کرتا ہوں۔ منڈن گڑھ ضلع رتنا گری مہاراشٹر ہند کے ایک اسلامی بھائی نے کچھ اس طرح بتایا، میں برے دوستوں کی صحبت کے باعث غنڈہ گینگ میں شامل ہو گیا۔ لوگوں کو مارنا، پیٹنا، گالیاں بکنا میرا معمول تھا، جان بوجھ کر جھگڑے مول لیتا۔ جو نیا فیشن آتا سب سے پہلے میں اپناتا، جن میں کئی کئی بار کپڑے تبدیل کرتا، سوائے جینز کے دوسری پینٹ نہ پہنتا۔ آوارہ دوستوں کے ساتھ گھوم پھر کر رات گئے گھر لوٹتا اور دن چڑھے تک سوتا رہتا۔ والد صاحب کا انتقال ہو چکا تھا، بیوہ ماں سمجھاتی تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ امی کے سامنے بھی زبان درازی کرتا۔ ایک مرتبہ دعوت اسلامی کے کسی بھائی، امام اسلامی بھائی نے ملاقات پر ایک رسالہ، مکتبۃ المدینہ کا مطبوعہ ایک رسالہ جنات کا بادشاہ مجھے تحفے میں دیا۔ میں نے پڑھا تو مجھے اچھا لگا۔ رمضان المبارک میں ایک دن کسی مسجد میں جانے کی توفیق مل گئی تو اتفاق سے وہاں ایک سبز سبز امام اور سفید لباس میں ملبوس سنجیدہ نوجوان پر نظر پڑی۔ معلوم ہوا کہ یہ یہاں پر اعتکاف کیے ہوئے، انہوں نے درس فیضان سنت دینا شروع کیا تو میں بیٹھ گیا۔ بعد درس انہوں نے مجھ پر انفرادی کوشش کرتے ہوئے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکتیں بتائی۔ ان اسلامی بھائی کا لباس اس قدر سادہ تھا کہ بعض جگہ پیوند بھی لگے ہوئے تھے۔ پھر جب ان کے گھر سے کھانا آیا تو وہ بھی میں نے دیکھا کہ بالکل سادہ تھا۔ میں ان کی سادگی سے بہت متاثر ہوا اور مجھے ان سے انسیت ہو گئی، محبت ہو گئی۔ میں ان سے ملاقات کے لیے آنے جانے لگا۔ اتفاق سے عید الفطر کے بعد اسی اسلامی بھائی کا نکاح بھی تھا۔ یہ بیچارے غریب اور تنگ دست تھے، مگر حیرت کی بات کہ انہوں نے اس بات کا مجھے ذرا بھی احساس نہیں ہونے دیا اور نہ ہی کسی قسم کی مالی امداد طلب کی۔ میں اور زیادہ متاثر ہوا کہ ماشاء اللہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول کتنا پیارا ہے اور اس کے وابستگان کس قدر سادہ اور خوددار ہیں۔ الحمدللہ عز و جل اس سادہ سے مبلک کی پرکشش شخصیت کے سبب دعوت اسلامی کی محبت میرے دل میں گھر کرتی چلی گئی، یہاں تک کہ میرے عاشقان رسول نے میرا آٹھ دن کے مدنی قافلے میں سفر کیا۔ بس پھر کیا تھا، میرے دل کی دنیا زیر زبر ہو گئی، قلب میں مدنی کی انقلاب برپا ہو گیا اور میں نے گناہوں سے سچی توبہ کر کے اپنی ذات کو دعوت اسلامی کے حوالے کر دیا۔ الحمدللہ عز و جل مجھ پر وہ مدنی رنگ چڑھا کہ آج کل میں علاقائی مشاورت کے خادم یعنی نگران کی حیثیت سے اپنے علاقے میں دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کی دھومیں مچا رہا ہوں۔ دیکھا ہے گنڈا گینگ سے تعلق رکھنے والا ایک بدماش صفت انسان دعوت اسلامی کے ایک مبلک کی سادگی اور حسن اخلاق اور پھر آٹھ دن کے مدنی قافلے میں سفر کی برکت سے دعوت اسلامی کا مبلک بن گیا، بلکہ ذمہ دار بن گیا۔ سادگی چاہیے، آجزی چاہیے، آپ کو گھر چلے قافلے میں چلو، خوب خودداریاں اور خوش اخلاقیاں آئیے سیکھ لیں قافلے میں چلو۔ عاشقان رسول اللہ سنت کے پھول آؤ لینے چلے قافلے میں چلو۔
صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. اے مسلمانوں کو ستانے والوں، اے لوگوں کے دل دکھانے والوں، اے لوگوں کے نام بگاڑنے والوں، جی ہاں نام بگاڑنے کا رواج بہت ہے. آپ اپنا گرد دیکھیں کس کس کا نام آپ صحیح طریقے سے لکھتے ہیں، کتنا بگاڑتے ہیں، پڑھا تو لگا ہی دیتے ہیں، مجھے تو مثال دیتے ہوئے ڈر لگتا ہے اس طرح آج کل نام بگاڑتے. حالانکہ نام بگاڑنا یہ جائز نہیں ہے. اے لوگوں پہ پھبتیاں کسنے والوں، اے لوگوں کی ایزا دینے والے انداز میں نقلیں اتارنے والوں، اور لوگوں کا مذاق اڑانے والوں، تم لاؤ اور سنو. رب کائنات جل جلالہ پارا 26 سورۃ الحجرات آیت نمبر 11 میں ارشاد فرماتا ہے، يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. میرے آقا نعمت آل حضرت امام آل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت امام عشق و محبت مجدد دین و ملت حامی سنت ماہی بدعت عالم شریعت پیر طریقت آفتاب ولایت باعث خیر و برکت حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن اپنے شعراء آفاق ترجمہ قرآن کنز الایمان میں اس کا ترجمہ کچھ یوں کرتے ہیں، اے ایمان والے نہ مرد مردوں سے ہنسے، عجب نہیں کہ وہ ان ہنسنے والوں سے بہتر ہو، اور نہ عورتیں عورتوں سے، دور نہیں کہ وہ ان ہنسنے والیوں سے بہتر ہو، اور آپس میں تائنا نہ کرو اور ایک دوسرے کے برے نام نہ رکھو. کیا ہی میرا نام مسلمان ہو کر فاسق کو کہلانا، اور جو توبہ نہ کرے وہی ظالم ہے. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کسی کی غربت یا حسب نسب یا جسمانی عیب پر ہنسنا گناہ ہے، اسی طرح نام بگاڑنا بھی گناہ ہے. کسی کو کتا گدا سور وغیرہ نہیں کہہ سکتے، اسی طرح کسی میں عیب موجود ہو تب بھی اسے اس عیب کے ساتھ نہیں پکار سکتے. مثلاً اے انجھے، ارے کانے، اے آنندے، ارے چھگنے وغیرہ، ہاں ضرورت ان پہچان کروانے کے لیے کہنے کی اجازت کی صورت نکلتی ہے. لوگوں پر ہنسنے، برے القاب سے پکارنے اور مذاق اڑانے جانے کو قرآن پاک نے فاسق کا فتویٰ ارشاد فرمایا، اور جو توبہ نہ کرے اسے ظالم قرار دیا ہے. اے مسلمانوں کا مذاق اڑانے والوں، آؤ کان کھول کر سنو کہ جب کسی مسلمان کا مذاق اڑانے کو جی چاہے تو خدا را اس روایت پر غور کر لیا کرو، جیسا کہ سرکار نامدار نبی نے کتابدار رسولوں کے سالار نبیوں کے سردار شہنشاہ امرار سرکار والا تمام غریبوں کے غم گسار ہم بے کسوں کے مددگار بڑی پروردگار صاحب فصیح خوشبودار شفیع اے روز و سنا جناب احمد مختار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عمرت نشان ہے، قیامت کے روز لوگوں کا مذاق اڑانے والے کے سامنے جنت کا ایک دروازہ کھولا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آؤ آؤ
तो वो बहुत ही बेचैनी और गम में डूबा हुआ उस दरवाजे के सामने आएगा, मगर जैसे ही वो दरवाजे के पास पहुंचेगा वो दरवाजा बंद हो जाएगा, फिर जन्नत का एक दूसरा दरवाजा खुलेगा और उसको पुकारा जाएगा कि आओ। चुनाचे वो बेचैनी और रंजो गम में डूबा हुआ उस दरवाजे के पास पहुंचेगा तो वो दरवाजा भी बंद हो जाएगा, इसी तरह उसके साथ मुआमला होता रहेगा यहाँ तक कि जब दरवाजा खुलेगा और पुकार पड़ेगी तो वो नहीं जाएगा। तो यूं गोया वो जन्नत से महरूम कर दिया जाएगा। तो ऐ मुझे सहरा मदीना मदीनतुल औलिया मुल्तान में सुनने वालों, ऐ जगह ब जगह इज्तिमा के अंदर सुनने वाली इस्लामी बहनों, ऐ मदानी चैनल और इंटरनेट के जरिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सुनने वालों और सुनने वालियों, सब घबरा कर अल्लाह रब्बे इज्जत जल्ला जलालहु की बारगाह में रुजू कर लीजिए, सच्ची तौबा कर लीजिए और छोड़िए बंदों की हक तलफी के मामले में। बारगाह इलाही जल्ला जलालहु में सिर्फ तौबा करना काफी नहीं, बंदों के जो जो हुकूक पामाल किए वो भी अदा करने होंगे। मसलन माली हक है तो उसका माल भी लौटाना होगा, दिल दुखाया है तो मुआफी मांगनी होगी। आज तक जिस जिसका मजाक उड़ाया, बुरे अलकाब से पुकारा, दिल आजार नकले उतारी, दिल दुखाने वाले अंदाज में आंखें दिखाई, झूरा डराया, गाली भी गइबत की और उसको पता चल गया, झाड़ा मारा जमीन किया, अलग अलग किसी तरह भी बे इजाजत शरूरी ईजा का बाइस बने, इन सब से मुआफ करवा लीजिए। अगर ये सोच कर मांग रहे कि मुआफी मांगने से उसके सामने मेरी पोजीशन डाउन हो जाएगी तो खुदारा ठंडे दिल से गौर फरमा लीजिए। कयामत के रोज अगर यही लोग आपकी नेकियां हासिल करके अपने गुना आपके सर बाल देंगे उस वक्त क्या होगा? खुदा की कसम सही मानों में आपकी पोजीशन, इस सड़ी हुई पोजीशन की धज्जियां तो उस वक्त उड़ेंगी। और आह, कोई हमदर्दी करने वाला, कोई दो आंसू बहाने वाला भी नहीं रह जाएगा। जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए, अपने वाले बहन के कदमों में गिरकर, अपने अजीजों के आगे हाथ जोड़कर, अपने मातहतों के पांव पकड़कर, अपने इस्लामी भाइयों और दोस्तों से गिर गिराकर, उनके आगे खुद को जलील करके, आज दुनिया में मुआफी मांगकर आखिरत की इज्जत हासिल करने की सही फरमा लीजिए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, मन तबा रहता हुआ, यानी जो अल्लाह अज़्ज़ावजल के लिए आजीजी करता है अल्लाह अज़्ज़ावजल उसको बुलंदी अता फरमाता है। सब एक दूसरे से मुआफी मांग लीजिए और सब एक दूसरे को मुआफ भी कर दीजिए। आह सद करो ना, जिसके साथ लोग ज्यादा मुंसलिक होते हैं उससे बंदों की हम तरफियों के सुदूर का इम्कान भी बढ़ जाता है। मुझे सगे मदीना से वाबस्तगान की तादाद भी बहुत ज्यादा है, न जाने कितनों का मुझसे दिल दुख जाता होगा। मैं हाथ जोड़कर अर्ज करता हूं, मेरी जात से किसी की जान माल या आबरू को नुकसान पहुंचा हूं वो चाहे तो बदला ले ले या मुझे माफ कर दे। तसव्वुर कीजिए कि दुनिया में ये बड़े से बड़ा हक तसव्वुर किया जा सकता है, वो समझिए कि मैंने आपका तरफ कर दिया, अब वही बड़े से बड़ा हक मुझे माफ कर दीजिए। इसके अलावा जो भी हुकूक मैंने तरफ किया हूं लिल्लाह फी सबीलिल्लाह मुझे माफी से नवाज दीजिए, आपका बड़ा एहसान होगा। अगर किसी का मुझ पर कर्ज आता हो तो बेशक वसूल कर ले, अगर वसूल नहीं करना चाहते या शर्माते तो मुझे मुआफी से नवाज दीजिए, ऐसा तो ना कीजिए ना आखिरत के लिए बात ही रख दें आप और मैं फंस जा, अल्लाह ना करे, तो मुझे माफ कर दीजिए। अलबत्ता जो आप में से मेरा कर्जदार हो तो मैं अपनी जाती रकमें उसको माफ करता हूं। अल्लाह मेरे सबर किसी मुसलमान को आजाद ना करना जिसने मेरी दिल आजारी की, या दिल आजारी करेगा मुझे मारा या आइंदा मारेगा, मेरी जान लेने की कोशिश की आइंदा करेगा या कि शहीद कर डालेगा। मैंने हर मुसलमान को अपने अगले पिछले हुकूक मुआफ किए। और मेरे प्यारे प्यारे अल्लाह तू भी मुझ आदमी में मिस्कीन सगे मदीना को अगले पिछले गुनाह मुआफ फरमा दे।
اس اجتماع میں جو تیرا مقبول بندہ ہو، جو نیک بندہ ہو، جس کے آنسو تجھے پسند آ گئے ہو، جس کی عاجزی تجھے پسند آئی ہو، اے مالک اسی کا صدقہ، اسی کی عاجزی کا صدقہ، اسی کی سادگی کا صدقہ، اے اللہ مجھے معاف کر دے۔ سب اسلامی بھائی اس میں بین الاقوامی تین روزہ اجتماع میں جمع ہے، یا مدنی چینل اور انٹرنیٹ کے ذریعے دنیا میں جہاں کہیں مجھے سن رہے ہیں، وہ توجہ کرے تو دنیا میں بننے کا جو بڑے سے بڑا حق تصور کیا جا سکتا ہے، اگر میں نے آپ کا وہ حق بھی طلب کر دیا ہو تو خدا را مجھے معاف کر دیجیے، اور اس کے علاوہ سارے حقوق جو بھی ہو وہ معاف فرما دیجیے، اللہ کے لیے معاف کرنا دیجیے۔ بلکہ احسان بالائے احسان تو یہ ہوگا کہ مجھ کمزور ناتوان بندے کو آئندہ کے لیے پیش کی جو ایڈوانس ہی نہیں معافی سے نواز دیجیے، آپ کا احسان بالا احسان ہوگا، کرم بالا کرم ہوگا۔ خدا را میرا دل رکھ لیجیے، اور قلب کی گہرائی کے ساتھ ایک بار یک زبان ہو کر کہہ دیجیے، میں نے معاف کیا، جس نے معاف کیا اس کو میں دعا دیتا ہوں جزاکم اللہ خیرا و احسن جزاء۔ صلی اللہ تعالی علی محمد، توبوا الى الله، استغفر الله، صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد، مبلغ بنو سلطو کا خوب چرچا کرو سلطو کا، وہ کرم بہر خاک مدینہ۔